Tim chan manush tim chi reshi yaman dui mani nishi go budit budit bya kya rachi phutmutis banas pei وہ محض انسان ہی نہیں بلکہ نہایت ہی عظیم اور پاک لوگ ہیں جن کا من کرودھ اور تعصب کی برائیوں سے پاک رہتا ہے۔ اے آدم، جوانی کے دور میں ہی خود کو سنبھالو، ورنہ دن بیت جائیں گے اور بڑھاپے میں تم سے کچھ نہ ہو پائے گا۔